صرف دس گیارہ منٹ موڑے نے مکتے نہیں چنگا ویڑے نا اچھا استاد نے سننا اندر السلام علیکم ورحمۃ اللہ ان الحمد للہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد ہر قسم کی تعریف بزرگی اور بڑھائی اللہ رب العالمین کے لیے ہے. لاکھوں سلام کروڑوں درود جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ جنہوں نے دین حق پہنچانے میں بڑی بڑی مشقتیں برداشت کی. دین کو پہنچانے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی مجنون، کبھی کاہل، کبھی دیوانہ مختلف الفاظ سے یاد کیا گیا، لیکن محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے ہر قربانی کسی قربانی سے دریغ نہیں کیا. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حق بنتا ہے کہ آپ کے اوپر درود و سلام بھیجا جائے. سلامتی ہو اللہ تعالیٰ کے تمام نیک بندوں پہ جنہوں نے حق بات کو ہم تک پہنچایا، اور خاص کر کے علماء طب میں سے صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو منور فرمائے، اور ان کے ماننے والے، ان کے نقش قدم پہ چلنے والے، طب کو آگے لے کر چلنے والے، ان میں جناب الہی بخش عباسی ملتانی صاحب، حکیم محمد شریف صاحب دنیا پوری، اور حکیم محمد یاسین صاحب دنیا پوری، یا اس طرح دیگر اکابرین جو ہے، ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو بھی منور فرمائے، اور خصوص بالخصوص میرے استاد محترم جناب حکیم عبدالحکیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے انگلی پکڑ کے آج ہم طب کی بات کے لیے یہاں آتے ہیں، یا ہمیں کوئی فون کرتا ہے، یا ہمارے گھر میں کوئی مہمان آتا ہے طب سیکھنے کے لیے، تو ہم اپنے استاد کی سنت پہ ہی عمل کرتے ہیں. جس طرح ہمارے استاد نے بلوس جب بھی رات کے 2:30 بجے بھی اگر فون کیا ہے تو اس اللہ کے بندے نے فون اٹھا لیا، ہاں جی دسو کی گل ہے، اے کہوا لے لو، مطلب یہ ان کا انداز تھا. تو ہم ان کے لیے بھی دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو منور فرمائے. دوستو میرا سبق جو ہے یہ چل رہا تھا کرورے کے اوپر، تو جب تک ہمیں کرورے کے نام یاد نہیں ہو جاتے، کرورے کے نام، اس کے رنگوں کے نام، اس کی حیت کے نام، اس کی شیپ کے نام، اس کی مقدار کے نام، اس کے اندر آنے والا، میں نے عرض کیا تھا کہ یہ کرورا تو سب لوگ دیکھتے ہیں، لیکن اس میں دیکھنا کیا ہے؟ وہ جب تک ہمیں رنگ، قوام، قدورت، غلظت، رسو، مقدار، زبد، یہ سات چیزیں جب تک ہم نہیں یاد کریں گے، جب تک ہمیں کرورے کا رنگ یاد نہیں ہوگا، یہ بار بار ہمیں پڑھنا پڑے گا کہ کرورے کے جو عضلاتی درجے ہیں وہ 4 درجے، غدی کے 6 درجے، اور اصابی کے 5 درجے. یہ جب تک ہمیں یاد نہیں ہو جاتے تب تک ہمارا سبق آگے نہیں بڑھے گا. کوئی ساتھی آپ میں سے، آپ 60-70-100 حکیم بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن کوئی آدمی اٹھ کے کھڑا ہو کے کرورے کے نام سنا سکتا ہے؟ جی ہاں جی جی، کرورے کے نام سب کرورو کے، عضلاتی، غدی، اصابی، 3 کرورے. نہیں، تو دوستو کرنے والی جو بات، کرنے والی بات یہ ہے، یہ بنیاد ہے ہماری. 4 چیزیں
تشخیص کے لیے اہم ہیں. چار چیزوں سے تشخیص کرتے ہیں. نمبر ایک، ہم مریض کی زبان دیکھتے ہیں. نمبر دو، اس کا قرورہ دیکھتے ہیں. اور نمبر تین، نبض دیکھتے ہیں. نمبر چار، مریض کی ہسٹری ہے. نمبر پانچ پہ رپورٹیں آ جاتی ہیں، لیکن رپورٹوں کا معاملہ کوئی اپنی سمجھ سے بالا تر ہے. مثلاً ایک مریض آیا، اس کی ایس سی پی ٹی جو ہے نا وہ چیک کروائی 288. میں نے اس کو بولا، یار تیری نبض اور ایس سی پی ٹی یہ مجھے ایکول نہیں نظر آ رہی، میچ نہیں کر رہی. میں نے دوائی دی ہے، میں دوائی دوں ایک ہفتے میں تو کم سے کم اس دوائی سے 150 سے 250 ایس سی پی ٹی جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے. لیکن آپ کی ایس سی پی ٹی جو ہے، میں نے میڈیسن دی ہے، پچھلی دفعہ آپ کی 250 تھی، اس دفعہ 280 ہے، یہ میں نہیں مانتا. تو اب ایسا کرو کہ ایس سی پی ٹی دوبارہ چیک کرا کے آؤ. اب وہ دوبارہ چیک کرا کے آیا ایک اور لیبارٹری سے، تو وہ ایس سی پی ٹی 210. پہلی جو ہے ایک دن کی رپورٹ بتا رہا ہوں. میں نے اس کو بولا، یار پیسے میرے سے لو، روپیہ 500 میں نے اپنی جیب سے دیا. میں نے بولا ایک ایس سی پی ٹی اور کروا لو. جب وہ تیسری دفعہ ایس سی پی ٹی کروائی تو 150. اب ان رپورٹس کے اوپر جو ہے وہ اعتماد نہیں ہے. ہاں کوئی کچھ رپورٹیں ہیں کہ جس میں ہم اعتماد کر سکتے ہیں، لیکن یہ تشخیص کے چار ذرائع جو ہیں، عضلاتی نبض، جب تک آپ کو عضلاتی نبض کی ڈیفینیشن نہیں آئے گی. نبض سری عضلاتی ہوتی ہے، نبض سخت کرا سخت ہو تو عضلاتی نبض ہوتی ہے، نبض تیز ہو تو عضلاتی نبض ہوتی ہے، نبض میں قوت ہو تو عضلاتی نبض ہوتی ہے. یہ عضلاتی نبض کے جب تک آپ کو پہچان نہیں آپ کریں گے، یہ جو 10 مرکب نبضیں ہیں، مفرد نبضیں، یہ جب تک آپ کو ازبر یاد نہیں کریں گے تب تک آپ کو نبض پہچاننے میں ساری زندگی آپ پوچھتے ہی رہیں گے. قرورے کے جب تک آپ رنگوں کے اوپر محنت نہیں کریں گے، قرورہ کسی استاد کے پاس بیٹھ کے یا خود اپنے تئیں جس چیز کی نہیں سمجھ آ رہی وہ آپ فون کریں، فیاض صاحب موجود ہیں، میں ہوں، الحمدللہ ہم بتانے کے لیے رات کو اور دن کو حاضر ہیں. ہم نے استاد سے یہی سیکھا، اپنے استاد محترم سے، کہ ہم نے فیس بھی نہیں لا، بتانا ہی بتانا ہے. یہ ایک شخص کو ہم دیکھتے ہیں، یہ بزرگ آدمی ہے، ہمارے استاد محترم ہیں، حکیم محمد اصغر صاحب. یار اس عمر میں یہ کہاں سے چل کے آئے ہیں؟ پچھلے دیکھا ملتان میں اجتماع ہو رہا تھا، یہ وہاں پہنچے ہوئے ہیں. یہ لاہور میں اجتماع ہوتا ہے تو وہاں پہنچے ہوئے ہیں. یہ گوجرانوالہ میں اجتماع ہوتا ہے تو یہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں. وہ کون سی چیز ہے جو ان کو لے کے یہاں پہ آتی ہے؟ یہ صابر صاحب کی والہانہ محبت ہے، یہ فن حق ہے، یہ اس کو پھیلانے کی جستجو ہے. یہ شبیر احمد راز صاحب ہمارے استادوں میں سے ہیں. کون کون سی تکلیفیں ان کو نہیں آئیں اس صابر صاحب کے مشن کو آگے چلانے میں؟ آپ لوگ نہیں جانتے، لیکن ہم لوگ جانتے ہیں. راتوں کو 13-13, 15-15, 18-18, 20-20 دن کے لیے گھر سے نکل جانا، بیوی بچے سب کچھ چھوڑ کے اور دور دراز علاقوں کا سفر کرنا، یہ کس لیے؟ آج ہم بھی انہی کے نقشے قدم کے اوپر چل کے ہم کہتے ہیں کسی وقت بھی آپ کوئی چیز بھی پوچھو، کوئی سوال پوچھو جس کا ہمیں پتہ ہے، ہم فیس بھی لیلا بتانے کے لیے تیار ہیں بغیر فیس کے. تو لیکن یہاں پہ آ کے جو زور لگایا پچھلی دفعہ، میں نے کرورے کے اوپر اتنی محنت کر کے اتنا زور لگا کے آپ کو بتایا، لیکن اس کا نتیجہ کیا ہے؟ کسی آدمی نے کرورے کو سیکھنے کے لیے کوئی محنت کوشش کی؟ کرورہ کتنی دفعہ پڑھا آپ نے؟ آپ ذلاتی کرورے کو یاد کریں، آپ خودی کرورے کو یاد کریں. آپ ایک معالج ہیں، جب تک آپ فن طب کے ساتھ مخلص نہیں ہو جاتے اس وقت اگر آپ کا کامیابی جو نہیں ہے، کبھی بھی کامیابی نہیں ملے گی، لیکن مخلص ہونا پڑے گا ہمیں. یہ صابر صاحب کے نظریے کے ساتھ مخلص ہونا پڑے گا، صابر صاحب کی کتابوں کو ہمیں زبانی یاد کرنا پڑے گا، ان کے کلیات ہمیں کتابوں سے ڈھونڈنے پڑیں گے. فیاض صاحب نے ملتان ٹی اس میں یہ جو فنکشن ہوا اس میں انہوں نے کیسا کمال کا جو ہے نا وہ نقطہ بیان کیا ہے، آپ لوگوں نے سنا ہے کہ وہ جو کلیات انہوں نے بیان کی ہے کہاں سے لے کر، کہ کسی سوزش کو ختم کرنے کے لیے، آپ کو یاد ہے کسی کو کہ انہوں نے جو کلیہ بیان کیا تھا؟
میں گیا نہیں تھا لیکن میں نے ایک کلپ سنا تھا، اس میں انہوں نے ایک کلیہ بیان کیا کہ سوزش جو ہے یہ بغیر حرارت، رطوبت اور رغنیت بغیر ختم نہیں ہوتی۔ تو یہ جب یہ ایک کلیہ سوزش کا ہمیں مل گیا تو ہمیں کوئی پریشانی نہیں رہی۔ تو دوستو، میں آج جو اگلا میرا سبق تھا وہ تھا زبان سے تشخیص۔ زبان سے تشخیص کرنے کے لیے یہ نارمل زبان جو ہے وہ کون سی ہوتی ہے؟ نارمل زبان ہلکی گلابی رنگ کی اور ہلکی سی لیئر لیے ہوئے، جس میں سے زبان اندر تک نظر آئے، اور صاف ستھری زبان، نہ تو بہت زیادہ لمبی اور نہ بالکل چھوٹی اور نہ پھولی ہوئی اور نہ بالکل سکڑی ہوئی، یہ نارمل زبان ہے۔ اب نارمل تو یہ ہمیں دیکھنا ہوگا، آ جا کے اپنی بیوی کی، اپنے بچے کی، اپنی بیٹی کی، اپنی ماں کی، اپنے بابا کی، آپ کے گھر میں 10 زبانیں ہوں گی، آپ کے رشتہ داروں، ہر انسان کے ساتھ زبان لگی ہوئی ہے۔ لیکن یہ زبان آپ بار بار آپ دیکھیں، آپ کے پریکٹیکل کے لیے، کہ جو آدمی دوائی نہیں کھا رہا، جس کو دوائی کی ضرورت نہیں ہے اس دور میں، اب اس کی زبان دیکھیں، ایک تو کرانک ڈیزیز والا ہے، شوگر والا ہے، بلڈ پریشر والا ہے، یا جوڑوں کے درد والا ہے، یا اور ٹی بی والا مریض، یہ چھوڑے، جو آپ کو تندرست نظر آ رہا ہے، آپ اس 10 مریضوں کی زبان دیکھ کے ایک دماغ میں کانسیپٹ بٹھائیں کہ یہ زبان تندرستی کی زبان ہے۔ لمبی زبان، نوکدار زبان، لمبی زبان، نوکدار زبان، اور نہ بہت زیادہ موٹی اور بالکل بھی پتلی نہیں، درمیانی اور ہلکی گلابی مائل، یہ غدی زبان کی علامت ہے، یہ غدی زبان ہے۔ اور ایک زبان جو ہے وہ بالکل میلی سی ہے، اور اس کے اوپر سفید لیئر بنی ہوئی ہے، سفید رنگ کی لیئر بنی ہوئی ہے اور موٹی ہے، تو یہ غلبہ رطوبت کی زبان ہوگی۔ اب یہ آپ نے گھر جا کے یہ سننا ہے، یہ آپ نے یہ اس کا پریکٹیکل کرنا ہے۔ جب تک آپ پریکٹیکل نہیں کریں گے، یہ ازبر نہیں ہوگی، ذہن نشین نہیں ہوگی۔ گو آپ کو یہ ابھی وقتی طور پہ بوریت والا لگ رہا ہوگا، لیکن اس کے پیچھے بھی محنت ہے۔ جب آپ کو زبان دیکھنی، زبان دیکھ کے مریض کے جسم کے اندر اگر زبان تری والی ہے، موٹی ہے، تو یہ غلبہ رطوبت کی علامت ہے، سردی کی علامت ہوگی۔ اگر زبان جو ہے وہ تھوڑی سی باریک ہے، لیکن اس کے اوپر لیئر جمی ہوئی ہے، بہت موٹی طے ہے لیکن پھیکی بے رونق ہے، تو ایسی زبان جو ہے وہ خون کی کمی اور حرارت کی کمی کے اوپر دلالت کرتی ہے۔ جب آپ کو پتہ چل جائے گا کہ حرارت کی کمی ہے اور رطوبت کی کمی ہے، تو کیا چیز غالب ہے اس میں؟ خشکی غالب ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ایک زبان جو ہے وہ جب مریض کو کہتے ہیں زبان نکالو، وہ ایسے زبان نکالتا ہے تو اس کی زبان جو وہ کانپ رہی ہوتی ہے، وہ تھرتھراہٹ رہی، مطلب صحیح جو ہے وہ اپنے لیول کے اوپر ایک جگہ پہ روک نہیں پا رہا۔ یہ کیا معاملہ ہوا؟ زبان دراصل دل کا ایک پارٹ ہے، جس طرح حرام مغز جو ہے یہ دماغ کا ایک پارٹ ہے، اسی طرح یہ جو زبان ہے یہ دل کا ایک پارٹ ہے۔ یہ دل کو جو دل کو دیکھنا ہو تو آدمی زبان کو دیکھے۔ زبان جو تھر تھراہٹ رہی ہوتی ہے، یہ قوت کی کمی کی علامت ہے، کہ مریض میں قوت نہیں ہے، کمزور آدمی کی زبان جو ہے وہ کانپ رہی ہوگی۔ اب اس میں کمزوری، اعصابی تحریک میں بھی کمزوری آ سکتی ہے، عضلاتی میں بھی آ سکتی ہے، اور غدی میں بھی آ جائے گی۔ لیکن یہ ہمیں دیکھنا ہوگا، اگر زبان کے اوپر پیلی تہہ آ رہی ہے، پلاہٹ والی ہے بھی لمبی، اور وہ خشک ہے، تو یہ غدی عضلاتی تحریک کی عکاسی کرے گی۔ اگر زبان سفید ہے لیکن اس کے اوپر کٹ لگے ہوئے ہیں، تو یہ عضلاتی تحریک کی علامت کو ظاہر کرے گی۔ تو زبان کے جو آپ غور کریں، زبان کا یہ اگلا سرا، یہ
یہ سوزشناک ہو یا یہاں پہ کوئی کٹ ہو یا ابری ہوئی ہو تو یہ آپ کے دل کا پتہ دیتی ہے کہ آپ کا دل جو ہے نا وہ بیمار ہے. زبان سے تھوڑا پیچھے یہاں پہ تھوڑا سا پیچھے اگر کٹ ہو یا سوزش ہو یا ابری ہوئی ہو یا وہاں پہ کوئی نشان ہو تو یہ پھپھڑوں کی خرابی کی علامت ہے. اگر زبان کا وسط والا حصہ سینٹر والا حصہ اگر اس میں کٹ ہے یا ابھار ہے یا سوزش ہے تو یہ آپ کے معدے کو شو کریں گی کہ آپ کا اس مریض کا معدہ جو ہے نا وہ خراب ہے. اگر زبان کے سینٹر میں لکیر آ رہی ہے تو یہ آپ کی ریڑھ کی ہڈی کی یہ موری کی خرابی کی علامت ہوگی. اگر زبان کا بیک والا حصہ جو ہے جو پچھلا حصہ ہے اگر اس میں کٹ وغیرہ ہو سرخی وغیرہ ہو سوزش ناک ہو تو یہ عورت کے اووری اور مرد کے گردہ اور مثانہ اور یہ نیچے والے حصے کو یہ شو کرے گی کہ یہ اس کی انتڑیاں جو ہے نا وہ خراب ہیں. اگر عورت ہو تو اس کا ریم اس کی اووریز. اگر زبان جو ہے یہ سائڈوں سے اس کا یہ سائڈ یا یہ کنارہ اس میں اگر سوزش ہے یا سوزش نہ گئے یا سرخی مائل ہو گئی ہے یا اس میں کوئی ایسی نارمل سے ہٹ گئی ہے تو یہ جگر اور پتے کی بیماری کو شو کرے گی. اب یہ چیز صرف یہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے صرف زبان کو ہی نہیں دیکھنا, ہم نے نبض بھی دیکھنی ہے, ہم نے کرورا بھی دیکھنا ہے, ہم نے مریض کی ہسٹری بھی لینی ہے اور مریض کی زبان بھی دیکھنی ہے. ساری شہادتیں اکٹھی کر کے تو پھر آپ جو حکم لگائیں گے گدی سابی یا عضلاتی تو اس کو دنیا کا کوئی معالج جو ہے وہ چیلنج نہیں کر سکے گا. مقصد یہ چیزیں جو ہیں یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کو کاؤنٹ کر کے پھر ابھی پرسوں ایک میرے پاس مریضہ چوتھ چار دن ہو گئے ایک مریضہ جو ہے وہ آئی تو میں نے اس سے نام پوچھا, میں نے اس کو بیٹھتے نہیں دیکھا کہ وہ میرے پاس آ کے بیٹھ گئی, میں مصروف تھا دوسرے مریضوں میں. لیکن اس مریضہ نے آگے میں نے اس سے پوچھا کہ آپ کا نام کیا ہے تو وہ اس نے کہا کہ میرا نام حلیمہ سعدی ہے. تو اس سے میں کیا اندازہ لگاؤں گا, میری ایک منٹ میں یہ صابر ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی برکت ہے کہ میں نے ایک منٹ کے اندر اس کی پہچان کر لی. جو مریض بول نہیں سکتا اس میں قوت کی انتہائی کمی ہے جی. تو اس میں پہچاننے میں نے کوئی تشخیص نہیں کی, صرف اس کا ایک لفظ اس کا نام بتانے کے اوپر جب اس نے نام بتایا میں نے تو اس کے بولنے کا جو سٹائل تھا یہ اعصابی تھا. تو میں نے اس کو جو میں ایک دوائی بناتا ہوں اسودی کے نام سے, تین حصے کلونجی اور ایک حصہ دار چینی اس کی میں نے پڑیاں بنا کے دی. آج صبح میں نے فون کیا, انہوں نے ان کا فون آیا کہ کالے چنے کے علاوہ کچھ اور بھی لے سکتے ہیں, تو میں نے بولا ابھی نہیں صرف اس میں تھوڑا سا گھی ڈال لیں. تو میں نے بولا مریضہ کا حال کیا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ 90% ٹھیک ہے. ڈاکٹروں کے پاس جا کے اس کا ایک سال کا بچہ ہو گیا جو آپریشن سے ہوا تھا, آپریشن سے بچہ ہوا انہوں نے کوئی انجیکشن وغیرہ لگائے اور وہ بیمار ہو گئی, اس کو جھٹکے لگنے شروع ہو گئے, اس کے ہاتھ پاؤں جو ہے نا وہ مڑ جاتے تھے اور وہ مطلب کام کاج کرنے کے قابل نہیں رہ چکی تھی. تو یہ تین دن یہ اس نے میڈیسن کھائی ہے صرف کس کے اوپر. یہ معاملہ صرف یہ ہے کہ ہماری تشخیص کمپلیٹ تھی. جب آپ کی تشخیص کمپلیٹ ہوگی تشخیص مکمل ہوگی تو پھر آپ کو علاج کرنے میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی. تو تشخیص کے لیے اگلی دفعہ آپ سے یہ کرورے جو ہیں چار درجے عضلاتی کے, اصحب وردی احمر کانی اور احمر ناسے احمر اکتم اور چھ کرورے جو ہیں یہ غدی درجے کے, اس کو خدا را جب تک آپ طب کے ساتھ اس کے ساتھ مخلص نہیں ہو جاتے تب تک آپ کامیاب نہیں ہوں گے. ساری زندگی آپ کو فون کرنے پڑیں گے پوچھنا پڑے گا, لیکن جب آپ خود محنت کریں گے تو اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے گا. وَأَقُولُ قَوْلِي هَذَا لِي أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ وَلَكُمْ. السلام علیکم. Yeah.